अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। शहबाज शरीफ ने वज़ीर आज़म बनने के बाद पहली मरतबा GHQ का दौरा किया और इस GHQ के दौरे के दौरान उन्होंने जो पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल है, जो इस वक्त सिचुएशन है, उसके ऊपर जो है आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और जो पाकिस्तान की टॉप मिलिट्री कमान है उनकी जानिब से ब्रीफिंग दी गई है। एक तो और इशूज़ हैं, उनके ऊपर भी ब्रीफिंग दी गई है शहबाज शरीफ को। पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल, पाकिस्तान की मौजूदा मुआशी सूरत हाल, इससे मुतल्लिक और उससे बढ़कर जो आलमी सतह के ऊपर मामलात हैं उनसे मुतल्लिक भी जो मौजूदा हुकूमत है उसको एक अहम तरीन ज़िम्मेदारी और टास्क दे दिया गया है। उनको बता दिया गया है कि आपने किस तरह से मामलात को अब आगे लेकर जाना है। इस हवाले से बहुत अहम तरीन खबर और इंफॉर्मेशन मेरे पास मौजूद है, वो आपके साथ में शेयर करता हूँ। देखिए, शहबाज शरीफ चले, उनकी ख्वाहिश तो पूरी होगी GHQ जाने की। GHQ वैसे वो जाते रहते थे, इससे पहले जब जाते थे, जब PDM की गवर्नमेंट बनने वाली थी, इमरान खान की हुकूमत थी और PDM की गवर्नमेंट अभी बनने वाली थी, उन दिनों में जब शहबाज शरीफ जाते थे तो कहा जाता है कि वो इसी गाड़ी के डिग्गी में जाते थे, गाड़ी की डिग्गी में जाते थे, वहाँ पर बैठ के जाते थे। वैसे नहीं वो जा सकते थे, वैसे शायद जाना जो है वो मसला बन जाता, तो इसलिए वो गाड़ी की डिग्गी में जाते थे, मुलाकातें करते थे। उसके बाद फिर वो वज़ीर आज़म बन गए। इन मुलाकातों का नतीजा ये निकला। लेकिन अब जो है वो GHQ बतौर वज़ीर आज़म का है, तो अब वो डिग्गी वाला मामला नहीं है। कम से कम शहबाज शरीफ के पास ये मौका तो आ गया कि अब आज़ादी के साथ GHQ में जा सकते हैं। तो आज पहली मरतबा वो GHQ के अंदर गए हैं वज़ीर आज़म बनने के बाद, और वहाँ पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और साथ ही जो पाकिस्तान की टॉप मिलिट्री कमान है, उन्होंने पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल, पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल और पाकिस्तान की जो मुआशी सूरत हाल और इससे बढ़कर जो आलमी सूरत हाल है उससे मुतल्लिक पाकिस्तान की हुकूमत को आगाह किया और उनको ज़िम्मेदारी और टास्क दे दिया है कि अब आपने करना क्या है, अब आपने आगे कैसे चलना है, आगे किस तरह से मामलात को लेकर जाना है और आगे आपने किस तरह से चीज़ों को चलाना है। देखिए, ये तो अब बात पूरी दुनिया के सामने आ चुकी है कि जो 8 फरवरी 2024 को इंतखाबात हुए हैं, उसके नतीजे में जो गवर्नमेंट आई है, उसके नतीजे में जो हुकूमत आई है, इसके पास अवामी मैंडेट तो नहीं है। अब अवामी मैंडेट वाली हुकूमत जो है, अगर इमरान खान बनाता या PTI बनाती, जिसके पास 2/3 मेजॉरिटी आ रही थी 8 फरवरी 2024 की रात को, लेकिन 9 फरवरी को रिज़ल्ट को बदल दिया गया, यानी कि रातों रात रिज़ल्ट को चेंज कर दिया गया, तब्दील कर दिया गया, और 9 फरवरी को जो है ये इनकी हुकूमत मुसल्लत कर दी गई इस मुल्क के ऊपर, जिसमें ये शहबाज शरीफ और उनकी जो बाकी काबीना और पीपल्स पार्टी ने इनको सपोर्ट की। अब पीपल्स पार्टी के पास भी इतनी वोट आ गए कि उन्होंने सपोर्ट की, तो ये शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बन गए। अदरवाइज अगर फ्री एंड फेयर, ट्रांसपेरेंट, साफ और शफाफ तरीके से जो मामला और इलेक्शन अगर चलते और 8 फरवरी वाला रिज़ल्ट आता, फॉर्म 45 वाला रिज़ल्ट आता, तो शहबाज शरीफ कभी भी वज़ीर आज़म ना बन सकते, कभी भी। तो ये कम से कम जो इस्टेब्लिशमेंट की जानब से इनको मुसल्लत करने की एक पूरा मंसूबा या प्लान बनाया गया, उनकी जानब से जो मंसूबाबंदी की गई, अब ये आ तो गए हैं, अब इनको पता कुछ नहीं है आगे करना क्या, आगे किस तरह से चलना है। उसकी वजह ये देखिए, ये जो इस वक्त नून लीग की गवर्नमेंट है, या ख़ास तौर पर जो शरीफ ख़ानदान की गवर्नमेंट है या जरदारी ख़ानदान की जो गवर्नमेंट है, और तीसरी ये दोनों एक साइड पर इस तरह से कर लेते हैं, दोनों एक साइड पर, और दूसरी साइड पर है इमरान खान। तो ये जो दोनों शरीफ ख़ानदान और जरदारी ख़ानदान है और इमरान खान है, दोनों के अंदर एक बुनियादी फ़र्क है, वो ये कि इमरान खान के पास तो कम से कम विज़न है इस बात का, इमरान खान इस बात को समझता है, इमरान खान चीज़ों को देखता है, इमरान खान को हिस्ट्री का भी पता है, वो चाहे इस्लामी हिस्ट्री हो या दुनिया की हिस्ट्री हो, दुनिया की तारीख हो, इमरान खान को उसकी नॉलेज है, समझ बूझ है, पढ़ता है, मुतालिया करता है, चीज़ों को समझता है,
اور اس کے مطابق اپنے فیصلے کرنے کی کوشش کرتا ہے. اس وجہ سے اس کے پاس ویژن موجود ہے. دیکھیں یہ جو کرونا آیا تھا پاکستان کے اندر اور پوری دنیا کے اندر، پاکستان میں نہیں پوری دنیا کے اندر کرونا آ گیا تھا، تو یہ تو کہا گیا کہ 100 سالوں میں اس طرح کا کوئی نہ کوئی مسئلہ ضرور آتا ہے، کوئی نہ کوئی بیماری ضرور آتی ہے. تو 100 سال پہلے اگر کوئی بیماری آئی ہے تو آج تو وہ شخص زندہ ہی نہیں، اس نے تو دیکھی نہیں ہوگی کہ کس قسم کی بیماری آئی پہلے اور اس کے بعد جو ہے وہ زندہ ہوگا. یہ بات تو طے ہے. تو اس وجہ سے آج جو بیماری آئی ہے کم از کم اس کے بارے میں جو نالج، انفارمیشن اور انڈرسٹینڈنگ جو ہے آپ کو آج کے حالات کے مطابق ہی بنانی پڑے گی، اسٹریٹجی بنانی پڑے گی. تو عمران خان نے کم از کم اپنے ویژن، اپنی سوچ اور اپنی جو قابلیت ہے اس کے مطابق کرونا سے پاکستان کو نکالا اور دنیا میں ٹاپ 3 ممالک کے اندر پاکستان آ گیا. کیونکہ یہ عمران خان کی ایک انڈرسٹینڈنگ، چیزوں کے بارے میں سمجھ بوجھ اور فہم و فراست تھی، ویژن تھا، اس کی وجہ سے یہ کام ہوا، اس کی وجہ سے یہ عمران خان نے کامیابی حاصل کی. دوسری جانب یہ جو شریف خاندان اور زرداری خاندان ہے، کیا ان کے پاس کوئی ویژن ہے، ان کے پاس کوئی سوچ یا فہم و فراست یا سمجھ بوجھ ہے سوائے اس کے کہ مال بنانے کے، جائیدادیں بنانے کے، پراپرٹیاں بنانے کے، بینک بیلنس بنانے کے یا لندن کے فلیٹس بنانے کے؟ اس کے علاوہ تو ان کے پاس کچھ بھی نہیں. تو یہ بنیادی فرق ہے عمران خان اور شریف خاندان اور زرداری خاندان میں. اس وجہ سے یہ جو اب حکومت آئی ہے تو ان کو پتہ تو ہے کوئی نہیں اب کرنا کیا. پاکستان کے اندر اتنے مسائل ہیں، پاکستان کے اندر جہاں پر سیاسی بحران ہے، پاکستان کے اندر جہاں پر معاشی بحران ہے، پاکستان کے اندر جہاں پر عالمی سطح کے اوپر بھی پاکستان کو بے شمار چیلنجز کا سامنا ہے. تو ان سے نکلنا کیسے؟ ان میں سے پاکستان ان بحرانوں سے کس طرح سے نکلے گا، ان بحرانوں کا مقابلہ کس طرح سے کرے گا؟ اس کے لیے کوئی تو ڈائریکشن چاہیے. ان کے پاس وہ ہے نہیں. وہ ڈائریکشن ملتی ہے آپ کو GHQ سے، ملٹری کمانڈ سے، اسٹیبلشمنٹ سے. تو یہ وہاں پر پہنچے ہیں تو وہاں پر ان کو بتایا گیا 2-3 اہم ترین ایشوز ہیں. ایک تو پاکستان کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی لانے کے لیے اور اکنامک سٹیبلٹی لانے کے لیے یہ ان کو ٹاسک دیا گیا ہے حکومت کو کہ آپ نے ان 2 چیزوں کے اوپر زور لگانا ہے اور پورا کام کرنا ہے ایمانداری کے ساتھ، دیانت کے ساتھ، اور آپ نے پاکستان کے اندر سٹیبلٹی کو قائم کرنا ہے. یہ ان کو بتا دیا گیا. دوسرا ان کو بتایا گیا کہ آپ نے اکنامک سٹیبلٹی بھی لے کر آنی ہے کیونکہ معاشی استحکام انتہائی ضروری ہے. اگر پاکستان کے اندر معاشی استحکام نہیں آتا تو پاکستان بہت بڑے حادثے اور سانحے کا شکار ہو سکتا ہے. یہ بھی بتا دیا گیا. اور عالمی سطح کے اوپر جو چیلنجز ہیں، جس طرح سے امریکہ کے ساتھ تعلقات، سعودی عرب، UAE، چائنا، انڈیا، افغانستان، ان کے ساتھ نہ صرف تعلقات بلکہ ٹریڈ، انویسٹمنٹ اور اس طرح کی جو ڈیل کرنی ہے وہ اس حکومت کو اب کرنی پڑے گی. یہ ان کو کہا گیا. ادروائز اگر 1-2 مہینے کی بات ہے، اگر ان سے معاملات نہ سنبھلے پھر آخرکار اسٹیبلشمنٹ کو خود آ کے سارے معاملات کو دیکھنا پڑے گا. ابھی بھی حالانکہ پیچھے اسٹیبلشمنٹ ہی تمام چیزوں کو کنٹرول کر رہی ہے، لیکن یہ ان کو سمجھا دیا گیا، ان کو ذمہ داری دی گئی ہے، ایک لائن آف ڈائریکشن دی گئی ہے اور ایک اس حوالے سے سمت کا تعین کیا گیا ہے کہ آپ نے کرنا کیا، کیسے کرنا، آگے کیسے بڑھنا. اس کے اندر کشمیر کے معاملات، گلگت بلتستان کے معاملات، ان کو صوبہ بنانے کے معاملات، بہت ساری چیزیں اس وقت پاکستان کے لیے بہت سارے چیلنجز ہیں، جہاں پر اکنامک چیلنجز ہیں، جہاں پر سیاسی چیلنجز ہیں، معاشی چیلنجز ہیں. وہیں پر پاکستان کے اوپر جو ہے عالمی سطح سے بھی بہت سارے چیلنجز ہیں، ان کا بھی آخرکار مقابلہ کرنا ہے. تو یہ GHQ کے اندر جو ان کو بلایا گیا، یہ کابینہ کو، وزیر اعظم کو، شہباز شریف کو اس حوالے سے ان کو بریفنگ دی گئی ہے، بتایا گیا اور سادہ سے الفاظ کے اندر کہا جائے کہ ان کو پلے ان کے باندھا گیا کہ یہ کام ہے، یہ آپ نے کرنا ہے اور ایسے ایسے کرنا ہے. تو کام کریں، فوکس کریں. یہ دیہڑیاں لگانا، لوٹ مار کرنا، یہ سب کچھ بند کریں. اگر کوئی 6 مہینے سال آپ نے نکالنا ہے، نہیں تو اس سے پہلے فارغ ہو جائیں گے. یہ ان کو بتا دیا گیا. اور عمران خان کو پتا تھا اس بات کا کہ ان کو مسلط کیا جائے گا، ان کو کوئی ڈائریکشن دی جائے گی، ان کو کوئی سمت بتائی جائے گی، ان کو کوئی پلان دیا جائے گا، یہ اس کے مطابق چلیں گے. لیکن یہ اتنے نااہل اور نکمے ہیں کہ جو ان کو ڈائریکشن دی گئی ہے یہ آپ یاد رکھیے گا، یہ اس کے اوپر بھی صحیح طرح سے نہیں چل سکیں گے. اور وہ جو رزلٹ اس وقت اسٹیبلشمنٹ ان سے چاہتی ہے، یہ وہ والے نتائج، رزلٹ بھی نہیں نکال سکیں گے. حالانکہ ان کے پاس تمام چیزیں آ چکی ہیں
اور ان کے پلے باندھ دی گئی ہیں، لیکن یہ پھر بھی کچھ نہیں کر سکے گا۔